वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले आपको बताएं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस सीटों से मुताल्लिक़ केस की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइसा की सरबराही में फुल कोर्ट समाअत करेगा। गुज़श्ता समाअत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने जवाब जमा करा दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट में जमा इलेक्शन कमीशन के जवाब के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस सीटों की अहल नहीं है। मखसूस सीटों की फहरिस्त मुकर्ररा तारीख तक जमा नहीं कराई गई है। पंजाब असम्बली का इजलास आज तलब कर लिया गया है। एजेंडा भी जारी कर दिया गया है। पंजाब असम्बली का इजलास सुबह 11 बजे तलब किया गया है, जिसकी सदारत स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान करेंगे। इजलास में आइंदा माली साल के बजट पर बहस मुकम्मल की जाएगी। पंजाब असम्बली का इजलास सुबह 11 बजे तलब किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में बजट इजलास आज दोपहर 3 बजे होगा। बजट इजलास स्पीकर असम्बली नज़ीर अहमद के ज़ेर सदारत मुनक्किद होगा। बल्तिस्तान असम्बली में बजट 2024 और 25 पेश किया जाएगा। बल्तिस्तान असम्बली में बजट इजलास आज दोपहर 3 बजे होगा और बजट इजलास स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान असम्बली नज़ीर अहमद की ज़ेर सदारत मुनक्किद होगा। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में बजट 2024 और 25 पेश किया जाएगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, तहरीक इंसाफ ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम पर सवालात उठा दिए हैं। ऑपरेशन की मुखालफत की गई। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि किसी भी ऑपरेशन के लिए पार्लियामान को एतमाद में लेना इंतहाई ज़रूरी है। एपेक्स समेत कोई भी कमेटी पार्लियामान से बालातर नहीं। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि पहले भी बहुत से ऑपरेशन हुए, आज तक कौन सा ऑपरेशन कामयाब हुआ। असद कैसर बोले, पार्लियामान की मंजूरी के बगैर हम किसी ऑपरेशन की हिमायत नहीं कर सकते। चाहे वो इंटेलिजेंस बेस हो, चाहे वो फुल फ्लेज ऑपरेशन हो, चाहे वो सर्टन डिस्ट्रिक्ट्स में हो, चाहे वो की खास तहसील में हो, उसके लिए इस पार्लियामान को इत्मीनान में लेना जरूरी है। इसी किस्म का कोई ऑपरेशन होता है, पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस मिले। हम लोग किसी और के जंग में अपने आप को नहीं धकेल सकते। आप इतना बड़ा फैसला कर रहे हैं तो आप इस पार्लियामेंट को खाते पे भी नहीं लाते। हम किसी तौर पर किसी ऑपरेशन की हिमायत नहीं कर सकते। हुकूमत का अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन पर ऐवान में सलामती कमेटी का ऑन कैमरा इजलास बुलाने का ऐलान। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, हम ऐवान में कौमी सलामती कमेटी को बुलाएंगे। वज़ीर आज़म भी इजलास में बैठेंगे। उन्होंने कहा कि अपोजिशन मुशावरत न करने का इल्ज़ाम लगाती है। एपेक्स कमेटी के इजलास में आपके वज़ीर आज़म ने कोई बात नहीं की। आपके वज़ीर आज़म की तरह नाराज़ होकर हमारा वज़ीर आज़म बाहर नहीं बैठेगा, बल्कि पूरी काबीना के साथ यहाँ मौजूद होंगे। कहते हैं कि जी आपको कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया। कैसे कॉन्फिडेंस में लिया जाए, सुनने को आप तैयार नहीं है। एपेक्स कमेटी में आपके वज़ीर आला मौजूद थे, उन्होंने इस ऑपरेशन के हवाले से एक एतराज़ नहीं किया, क्योंकि ये पाकिस्तान की बका और तहफ़्फ़ुज़ की बात है। हम यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इन कैमरा बुलाएंगे और आपसे ये भी वादा है, आपकी तरह नाराज हो के वजीर आजम बाहर नहीं बैठे होंगे, मेरा वजीर आजम बीच में बैठेगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में सिक्योरिटी और अमन अमान के क़याम के हवाले से जारी मनसूबों की पेशरफ पर इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इजलास में इस्लामाबाद में अमन अमान की सूरत हाल और जारी मनसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास में इस्लामाबाद मॉडल जेल, इस्लामाबाद सेफ सिटी, विफाकी दहशतगर्दी डिपार्टमेंट और स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट के मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। इस्लामाबाद कौमी सहूलत मरकज़, मनशियात और धमाका खेज मवाद की शनाख्त और निशानदही के लिए कायम शुदा K9 यूनिट के हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी शहरियों और पाकिस्तान में मौजूद गैर मुल्कियों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। अमन व अमान के क़याम और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ में किसी भी किस्म की कोई गफलत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मॉडल जेल की तकमील में ताख़ीर की इंक्वायरी भी की। सदर पाकिस्तान ने सिंध में अमन अमान की सूरत हाल पर आज अहम इजलास तलब कर लिया गया है। सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी कच्चे में अमन अमान का जायजा लेंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वज़ीर दाखिला और दीगर आला हुक्काम शरीक होंगे। वज़ीर दाखिला सिंध इजलास को ब्रीफिंग देंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात तारड़ कहते हैं कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम से हमें मुल्क को महफूज बनाना है, लेकिन तालिबान को लाने वाले ऑपरेशन की मुखालफत कर रहे। सवाल तो ये है कि तालिबान को कौन वापस लेकर आया था। गुड तालिबान और बैड तालिबान की बहस कौन लाया था। मैयत घर आती है तो कोहराम का अंदाजा नहीं लगा सकते। कोई गुड तालिबान और बैड तालिबान नहीं। उन्होंने कहा कि अपोजिशन ने अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की करारदाद की मुखालफत की है। इस्तेकाम के हवाले से हमें इस मुल्क को सिक्योर बनाना है। और देखिए, इन तालिबान को कौन वापस लेके आया था और क्या कह के वापस लेके आया था। गुड तालिबान की, बैड तालिबान की बहस इस मुल्क में किसने शुरू की थी, बताया जाए। मैयतें घर में आती हैं तो जो कोहराम मचता है उसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। क्या इस हाउस को नहीं चाहिए कि अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रेजोल्यूशन यूनानिमस हो। मज़ीद आपको बताया, कौमी असम्बली इजलास में ख्वाजा आसिफ और शहर रफीदी में ठन गई। ख्वाजा आसिफ ने ऐवान में कहा कि मैं नहीं कहता
شہریار آفریدی نے کہا کہ پی ٹی آئی کی پوری لیڈرشپ کمپرومائز ہے، یہ سب ڈرامہ ہو رہا۔ شہریار افخان افریدی نے جواب میں کہا کہ وزیر دفاع نے بہت بڑا بہتان لگایا، سفید بالوں سے اللہ کو حیا آتی ہے، لیکن موصوف وزیر 74 سال کی عمر میں یہ اس طرح کی باتیں کر رہے۔ وزیر دفاع صاحب، یہ ملک آپ کو معاف نہیں کرے گا، آپ میں ذرا سی بھی حیا ہوتی تو آپ یہاں نہ ہوتے۔ یہ سارے ان کے مطابق جو ہے یہ کمپرومائزڈ ہیں، یہ سارا ڈرامہ ہو رہا ہے۔ یہ 4-5 بندے جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ شہریار افریدی صاحب نے کہا ہے، میں نہیں کہہ رہا، شہریار افریدی صاحب نے کل کہا ہے۔ آپ ان کا ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں، یہ پوری کی پوری لیڈرشپ جو ہے کمپرومائزڈ ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ سفید بال سے میں حیا کرتا ہوں۔ 72-74 سال کی عمر میں یہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اللہ کا نام لے، یہ ملک آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ ریانہ ڈار میری ماں کی خیرت کو سلام ہے، اگر آپ میں ذرا حیا ہوتی آپ یہاں نہ ہوتے۔ حکومت نے پیپلز پارٹی کے تمام مطالبات مان لیے ہیں۔ ترقیاتی فنڈز اور پنجاب میں انتظامی عہدوں پر بھی پیپلز پارٹی کو ترجیح دی جائے گی۔ اسلام آباد میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی مذاکراتی کمیٹیوں کا اجلاس منعقد ہوا۔ پیپلز پارٹی نے اپنے اعتراضات حکومتی کمیٹی کے سامنے رکھے۔ حکومت نے پیپلز پارٹی کے تمام مطالبات مان لیے ہیں۔ دونوں جماعتوں میں تعاون یک طرفہ نہیں بلکہ دو طرفہ ہوگا۔ مسلم لیگ نون پنجاب میں جو پاور شیئرنگ کرے گی وہ سندھ میں بھی لے گی۔ پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کو سندھ کے تمام اضلاع میں شریک اقتدار کرے گی۔ ذرائع کا مزید بتانا ہے کہ مذاکرات کا تیسرا دور وزیر اعظم ہاؤس میں ہوا، جبکہ پیپلز پارٹی کی مذاکراتی ٹیم پیر کو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو مذاکرات کی تفصیلات سے آگاہ کرے گی۔ پی ٹی آئی کور کمیٹی اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ اجلاس کی صدارت کرنے والے پارٹی چیئرمین بیرسٹر گور علی خان پہنچے، نہ ہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پہنچ سکے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور ذاتی مصروفیات کے باعث اجلاس میں شرکت نہ کر سکے۔ ذرائع کے مطابق کور کمیٹی اجلاس میں شہریار آفریدی کے گلے شکووں کو زیر بحث لایا گیا۔ کور کمیٹی نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں پر شبلی فراز پر عدم اعتماد کا اظہار بھی کیا۔ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی نے کل سے پارلیمنٹ کے اندر بھرپور احتجاج کی منظوری دے دی ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، مزید آپ کو بتائیں سنی اتحاد کونسل کے رکن اسمبلی علی محمد خان نے بینظیر بھٹو کی شہادت اور محمد زبیر کے انٹرویو پر کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سائفر پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ علی محمد خان نے کہا کہ جسے عوام چنے اسے چنوا دیا جاتا ہے۔ عوام نے لیاقت علی خان کو بھی چنا تھا، انہیں کیوں چنوا دیا گیا؟ منتخب وزیر اعظم کو کیوں ہمیشہ ہٹایا جاتا ہے؟ کتنی لیاقت علی خان اور کتنے بھٹو مزید قربان کرو گے؟ ایک ایسی خاتون جو کھڑی ہو گئی، اس کو لیاقت باغ میں جب شہید کیا گیا، قوم کو بے نظیر بھٹو کے قاتلوں کا اصل چہرہ دکھایا جائے، اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ سائفر پہ جوڈیشل کمیشن بنائیں۔ اور جو بات محترم نواز شریف صاحب کے پرسنل ان کے ترجمان مسٹر محمد زبیر صاحب نے کی تھی کہ اس وقت آرمی چیف نے انہی کے ایک شخصیت لیڈر میاں صاحب کے الزام ہے، اس پہ بھی کمیشن بنائیں۔ باڈی میں 4 گولیاں کھا کے 350 دنوں سے جیل میں ہے، اس پہ جوڈیشل کمیشن کیوں نہ بنے؟ کتنی بے نظیر، کتنے لیاقت علی خان، کتنے بھٹو قربان کرو گے؟ پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی آصف بھٹو زرداری کا قومی اسمبلی میں خطاب، وفاقی بجٹ کو مسترد کر دیا۔ کہا کہ پوچھنا چاہتی ہوں کیا یہ بجٹ عوامی امنگوں کے مطابق ہے؟ پاکستان کے عوام اس سے کہیں زیادہ بہتر بجٹ کے مستحق ہیں۔ شدید گرمی میں 15 سے 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جو کہ عذاب بن چکی ہے۔ ہمیں تقسیم کی سیاست کو مسترد کرنا ہوگا۔ Today we find ourselves in yet another challenging situation, as this year the government presents its budget at a time when the country is facing unprecedented unemployment, inflation, poverty, climate change, and other catastrophes. A budget prioritizing the welfare of our farmers, our laborers, our working class. گرمی کی شدت میں 15 سے 20 گھنٹے کے لوڈ شیڈنگ عذاب ہے مسٹر اسپیکر۔ ہمیں کسان کو مضبوط کرنا ہوگا مسٹر اسپیکر، ہمیں اس کسان کو سہارا دینا ہوگا جس سے کبھی سیلاب کا سامنا ہے، کبھی طوفان کا، اور کبھی گندم امپورٹ کرنے غلط فیصلے کا۔ مزید آپ کو بتائیں مسلم لیگ نون کی رکن قومی اسمبلی نوشین افتخار ایوان میں اسد قیصر کے لیے چوڑیاں لے کر آ گئی۔ نوشین افتخار نے کہا کہ کل اسد قیصر نے چوڑیوں کی بات کی تھی، میں بھی ان کے لیے چوڑیاں لے کر آئی ہوں۔ ایوان میں خطاب کرتے ہوئے نوشین افتخار نے کہا کہ اپنے لیے چوڑیاں لیں تو یاد آیا اسد قیصر کے لیے بھی لے لوں۔ کل کی اپوزیشن بینچوں کی تقاریر سے تو یہ لگتا ہے کہ ایوان ایک سرکس کی طرح ہے۔ اسد قیصر کے لیے بھی تحفہ لے کر آئی ہوں۔ ایوان میں یہ دو دوپٹے اوڑھتے پھرتے ہیں، لیکن انہوں نے چوڑیوں کی تشبیہ عورت کی کمزوری کے ساتھ کی ہے۔ قومی اسمبلی نے سوات واقعے کے تناظر میں اقلیتوں کے تحفظ کی قرارداد کثرت رائے سے منظور کر لی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں ہندو، عیسائی، سکھ سب برابر پاکستانی ہیں۔
ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی غلام مصطفیٰ شاہ کی زیر صدارت ہونے والے بجٹ سیشن کے دوران وزیر قانون کی جانب سے قرارداد پیش کی گئی۔ قرارداد کے مطابق اقلیتوں کو مکمل تحفظ دیا جائے، اقلیتوں کے خلاف واقعات میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی جائے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ سوات واقعے نے پوری قوم کا سر شرم سے جھکا دیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور علی خان کہتے ہیں ہمیں اقلیتوں سے کوئی مسئلہ نہیں، مگر ہم اداروں کی جانب سے کسی شخص یا گروہ کی سرعام سزا کے بھی خلاف ہیں۔ آپ کو آگاہ کر رہے اقلیتوں سے متعلق قرارداد منظور کر لی گئی ہے۔ اس دوران بیرسٹر گور علی خان نے کہا کہ ہمیں اقلیتوں سے کوئی مسئلہ نہیں، مگر ہم اداروں کی جانب سے کسی شخص یا گروہ کی سرعام سزا کے بھی خلاف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قرارداد منظور کرتے ہیں اور قرارداد کی حمایت کا اعلان بھی کیا گیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ سوات واقعے نے پوری قوم کا سر شرم سے جھکا دیا ہے۔ حکمران فارم 47 کے ذریعے قوم پر زبردستی مسلط ہو کر عوام پر ظلم کر رکھے گئے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت ہوش کے ناخن نہیں لے رہی، ہمیشہ بڑے جاگیردار حکومت کا حصہ بنتے ہیں، ہر شعبہ پنجاب حکومت نے خراب کر دیا ہے، کرپشن کا نظام چل رہا، ملک میں گورننس نام کی کوئی چیز موجود نہیں ہے۔ آپ کی حیثیت کیا ہے؟ آپ ہیں کون؟ آپ زبردستی مسلط ہونے والے فارم 47 کی بنیاد پر یہ قوم کے مسیحاؤں کی تذلیل کریں۔ پاکستان کے عوام ان کو یہ حق نہیں دے سکتے۔ جو بڑے بڑے جاگیردار اور بڑے بڑے وڈیرے وہ گورنمنٹس کا حصہ بنتے ہیں اور وہ اپنی بڑی بڑی جاگیروں پر ٹیکس نہیں لگنے دیتے۔ یہ حکومت کے لیے، اس کی آنکھیں کھولنے کے لیے ہے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں، عوام کو ٹیکسوں کے بوجھ تلے مت دبائیں۔ جس شعبے کو دیکھیں اس میں لگتا ہے کہ گورننس نام کی کوئی چیز موجود ہی نہیں ہے۔ کرپشن کا پورا دھندا ہے، ہمارے ٹیکسوں کے پیسوں سے یہ جو پوری کرپشن ہو رہی ہے، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔